ਦਲਜੀਤ ਦਸਾਂਝ ਦੀ ਫਿਲਮ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਾਰਡ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਫਿਲਮ ਆ ਰਹੀ ਏ ਕੁੜੀ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਤੇ ਉਹ ਆਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਦੇ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਸ਼ੋਅ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਵੱਧ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਸੋਨਮ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਫਿਲਮ ਕੁਰੀ ਹਰਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਹਾਲੀ ਤੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਈ ਜਿਹੜੀ ਜੱਟ ਐਂ ਜੁਲੀਅਰ 3 ਨੇ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ حوالے ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਜੱਟ ਐਂ ਜੁਲੀਅਰ 3 ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਇਸੇ حوالے ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਤਰਫ ਵਧਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਅਗਰ ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਹੋ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਨਾਲ ਬਣੇ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਵੀ ਦਬਾਓ علی ہر ویڈیو سب تو پہلے مل دی رہے چلیے ویڈیو شروع کر دیا دو اسلام علیکم ناظرین پاکستان میں دلجیت کی فلم ابھی تک لگی ہے یہی پریڈکشن کی جا رہی تھی کہ سونم باجوہ کی فلم کڑی حریانے कु, والدی وہ جیسی ریلیز ہوگی اس کے بعد شاید دلجیت دوسانج کی جو فلم ہے اس کے شوز کم ہو جائیں گے لیکن اب جو اطلاعات ہمیں مل رہی ہیں ایسا نہیں ہو رہا بلکہ دلجیت دوسانج کی فلم کے شوز بھی اسی طرح آ, پاکستانی سنیماز میں موجود رہیں گے اور سونم باجوہ کی فلم کڑی کڑی والدی آ, اس کے شوز بھی جو ہیں وہ بڑھا دیے جائیں گے اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ ابھی سے پاکستان کی جو فلمیں تھیں جو پاکستانی سنیماز میں لگی تھیں ان کے شوز پہلے تو رفتہ رفتہ کم کر دیے گئے تھے لیکن اب یہ اطلاع مل رہی ہیں کہ پاکستان کی صرف ایک فلم ہے عمر و وہ اس وقت تا, آ, سنماز میں لگی ہے اور اس کے شوز بھی آ, ہر گزرتے دن کے ساتھ کم کر دیے جا رہے ہیں اور یا ان کو شوز ایسے ٹائم پہ دیے جا رہے ہیں جو جس میں پبلک جو ہے اس کی آمد کم ایکسپیکٹڈ کی جا سکتی ہے کی جاتی ہے مثال کے طور پر دوپہر بارہ بجے کا ٹائم دوپہر ایک بجے کا ٹائم ان ٹائمز میں پاکستانی فلموں کو شوز دیے جا رہے ہیں اب لاہور کی اگر بات کر لیں تو لاہور کے تین بڑے سنماز میں ان تین بڑے سنماز میں پاکستان کی صرف ایک فلم اس وقت لگی ہے جس کا نام ہے عمرو ایار اس کے اگر شوز کی بات کر لیں تو ان میں ایک سینما ایسا ہے جس میں عمر و آر کو بھی ہٹا دیا گیا یعنی کہ اس سینما میں صرف انڈین یا انڈین پنجابی فلمیں یا پھر ہالی ووڈ فلمیں اس وقت موجود ہیں تو پاکستانی فلم اس سینما چین میں نظر بالکل نہیں آ رہی اور انہوں نے اپنے شوز جو ان فیوچر ان کے شوز ہیں ان کو ان کی فلموں کو بھی اس وقت اپنے سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیا ہے اور بتا رہے ہیں کہ چھبیس تاریخ کو جو سونم باجوا کی فلم ہے وہ ان کے سنما میں لگے گی تو اس سے یہی پریڈک کیا جا رہا ہے کہ باقی کے جو سنما موجود ہیں جن میں پاکستانی فلمیں پاکستان کی ایک فلم موجود ہے وہ 26 تاریخ کو جب سونم باجوا کی فلم آتی ہے کڑی ہریانے والدی اس کے آنے کے بعد پاکستان کی وہ فلم جو واحد فلم اس وقت سنما گھروں میں لگی ہے اس کو بھی شاید اتار دیا جائے اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ لوگ اس وقت یہی چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو جو انڈیا کے انڈیا کی جو فلمیں ہیں وہ جس قدر ان کو پسند آ رہی ہیں اور تو سنما مالکان اسی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بزنس کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہوئے ان سنماز میں ان سنیماز میں بھارتی پنجابی فلموں کو زیادہ پریفر کر رہے ہیں اب بات کرتے ہیں کہ ایک لاہور کا بہت بڑا سنما ہے جس کو میں اکثر کہتا ہوں کہ پاکستان کا سب سے بڑا سنما ہے اس میں اس وقت جرٹ جولیٹ کی بات کریں تو اس کے سنیما اس کے شوز کی تعداد بارہ ہے جبکہ عمرو اے آر کے شوز کی تعداد صرف دو ہے اس کے علاوہ سیکنڈ نمبر پر اگر بات کریں تو ایک اور بہت بڑا سنما ہے لاہور کا اس میں تو شاید جرٹن جولیٹ یعنی کہ بھارتی پنجابی فلمیں یا ہالی وڈ فلمیں ہی نظر آ رہی ہیں ان اس سنما میں اٹھارہ کے قریب شوز آج کے دن تک جو ہیں وہ موجود ہیں آج کی تاریخ میں اور عمر و یار کی اگر بات کریں تو چار شوز جو ہیں وہ اس سنما میں موجود ہیں تو اچھی بات ہے کہ پاکستان کی اس فلم کو بھی اس سینما میں شوز جو ہیں وہ دیگر سینما کے مقابلے میں زیادہ دیے گئے ہیں لیکن ایک سینما ایسا ہے ایک سینما چین ایسی ہے جس میں نو شوز اس کی مختلف سینما میں لاہور کے اندر دکھائے جا رہے ہیں جڈن جولیٹ کے اور حیران کن بات یہ ہے کہ اس سینما میں کوئی بھی پاکستانی فلم اس وقت نظر نہیں آ رہی جو عید پر ریلیز ہوئی ہو تو اب یہی پریڈک کیا جا رہا ہے کہ چھبیس جولائے جب آتا ہے اور اس دن جو سونم باجوا کی فلم ہے جس میں ایمی ای بھی ان کے ساتھ اداکاری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں چھبیس جولائے کو جب وہ فلم سنما گھر میں ریلیز ہوتی ہے پاکستانی سنما گھروں میں تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یا تو پاکستانی فلموں کو جو عید پر ریلیز ہوئی تھی ان کو یا تو مکمل طور پر ہٹا دیا جائے گا یا اگر نہیں ہٹایا جاتا تو ان کے شوز مزید کم کر دیا جائیں گے یا اگر ایسا بھی نہیں کیا جائے گا تو جو ہالی وڈ فلمیں ہیں ان کے شوز کم کر کے ان بھارتی پنجابی فلموں کو سنما گھروں میں جگہ دی جائے گی ان بھارتی پنجابی فلموں کے شوز جو ہیں وہ بڑھا دیے جائیں گے کیونکہ سنما مالکان اس وقت یہی سوچ رہے ہیں کہ نہ جٹ جولیٹ تھری کے شوز کم کریں گے نہ ہی سونم باجوا کی جو فلم ہے کڑی ہریانے والدی اس کے شوز کم کیے جائیں گے ان دونوں فلموں کو ان دونوں فلموں کے شوز جو ہیں وہ پیرالل رکھے جائیں گے کیونکہ پنجاب کی آڈینس پنجاب کے جو سینماز ہیں ایک تو پہلی بات یہ کہ یہاں پر سکرینز کی تعداد زیادہ زیادہ ہے اور یہاں پر بزنس فلمیں جو ہیں وہ زیادہ کر جاتی ہیں ایز کمپیئر ٹو دیگر جو پاکستان کے علاقے ہیں ان میں تو کوشش یہی ہے کہ پنجاب کے سینماز میں ان بھارتی پنجابی فلموں کو زیادہ شوز دیں تو جیسے ہی زیادہ شوز دیں گے ان کا بزنس بڑھے گا اور اگر پاکستانی فلموں کی کے شوز کی قربانی ہے بغیر ان کو شوز زیادہ دیے جاتے ہیں تو پھر قربانی ہالی ووڈ فلموں کے شوز کی ہی کی ہی ہوگی تو امید یہی ہے کہ ہالی وڈ فلموں کے شوز کم کیے جائیں نہ کہ پاکستانی فلموں کے اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی فلمیں جو ہیں وہ بھی بڑی بہنت سے تیار ہوتی ہیں عمر و یار کی اگر بات کریں تو بہت سٹار کاسٹ پر مبنی تھی یہ فلم اس کے علاوہ بڑا بجٹ لگایا گیا اس فلم پر سٹوری بڑی اچھی تھی کسی کو پسند آئے نا پسند آئے یہ ایک الگ ٹاپک ہے لیکن جو پاکستان میں فلمیں بن رہی ہیں ان کی ان کو سپورٹ کرنا نہ صرف فلم لورز کا کام ہے بلکہ فلم شا, جو سنما آنرز ہیں ان کا بھی کام ہے لیکن ایک سوال ایک اکثر سوال اٹھتا ہے کہ پاکستانی جو فلم بنانے والے ہیں ان کو خود بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جو پاکستانی آڈینس ہے وہ کس قسم کے کانٹنٹ کو پسند کر رہی ہے ہم اگر بزنس کی بات کریں تو عید کے تیسرے دن یا فلم ریلیز ہونے کے تیسرے روز ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کون سی فلم کتنا بزنس کر جائے گی یا کون سی فلم کتنا کامیاب ہے سوشل میڈیا پر اسٹیٹ ریلیز کرنے سے فیک اسٹیٹ یا پھر اوریجنل اسٹیٹ جو بھی ہیں اسٹیٹ ریلیز کرنے سے یہ فلم کا کامیابی یا ناکامی کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا بلکہ نمبر آف شوز سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے تیسرے دن ہی فلم کی ریلیز سے کہ کون سی فلم فلم uh, لورز کو کتنا پسند آئی ہے اب جٹ این جولیٹ تھری کی کامیابی کی کئی uh, وجوہات ہیں سب سے پہلی وجہ تو اس کی uh, پہلے بھی یعنی کہ جٹ این جولیٹ ون پھر ٹو اور پھر اب تھری ایک سیریز سے لڑی ہے اور دوسری وجہ یہ سب سے بڑی کہ اس فلم میں دلجید دوستان جو ہیں وہ uh, کام کر رہے ہیں اور دلجید کی پاپولیرٹی کا اندازہ آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ انٹرنیشنل ٹورس پر دلجید موجود ہیں اور ان کے ہر ٹور پر ریکارڈ uh, جو ہیں وہ بن رہے ہیں کینیڈین وزیراعظم کو ہم نے دیکھا جسٹن ٹوڈو کو وہ ٹورنٹو میں دلجیت کی کانسٹرٹ میں وہ شرکت کے لیے پہنچے سیج پر آ کر انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا اور ایک پنجابی سنگر کے طور پر انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پوسٹ پر ان کا نام لکھا جس پر بھارت میں کافی زیادہ کریٹیسائز کیا گیا نہ صرف جسٹن ٹوڈو کو بلکہ دلجیت دوسانج کو بھی تو دلجیت کی پاپولیرٹی بھارتی پنجاب میں شاید کم ہو لیکن پاکستانی پنجاب میں ان کی پاپولیرٹی ہمیشہ سے ہی بڑھتی جا رہی ہے اور ابھی بھی جٹن این جولیٹ 3 کے بزنس کو لے کر ہم دیکھیں تو اس سے بھی یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ پاکستانی پنجاب میں دلجیت کی پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے تو ایک تو دلجیت دوسرا یہ اس سے پہلے بھی جٹن این جولیٹ 3 ون ٹو اور اب یہ 3 ریلیز ہوئی ہے اس کے علاوہ جو پاکستانی آرٹسٹ ہیں اس فلم میں ناصر چنیوٹی اور اکرم اداس انہوں نے بھی کافی اچھی ایکٹنگ کی ہے تو ایک ملٹیپل آپ ریزنز کہہ لیں جس کی وجہ سے یہ فلم پاکستان میں کافی زیادہ پاپلر ہو رہی ہے اس کا میوزک کافی زبردست ہے تو پاکستانی آرٹسٹ پر مبنی اس فلم نے پاکستان میں جو ریکارڈ بنایا ہے امید کرتے ہیں کہ اس کو بھی پاکستان کی کوئی فلم آ کر توڑے نہ کہ غیر ملکی فلمیں آ کر ان فلموں کو ان فلموں کے ریکارڈ جو ہیں وہ پاکستان کے اندر توڑ رہے ہوں تو سب سے آخر میں یہی سوال جو ہے وہ چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ پاکستانی فلم بنانے والوں کو کیا فلم لورز کے لیے ان کی آ, لائکنگ کے مطابق ہی فلم بنانی چاہیے نا, یا پھر ایسی فلمیں بنا دینی چاہیے جو صرف ڈرامے کے جو سکرین ہے اس کو ہائلٹ کرتے ہوئے فلم کی سکرین بنا دی بنا دی جاتی ہے جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پاکستانی فلموں کو ہمیشہ سے ہی لوگ ناپسند کرتے ہیں تو امید کرتے ہیں کہ جس طرح دی لیجن آف مولا جٹ بنی ریسنٹ پاس میں اس طرح ان فیوچر پاکستان کی کوئی بڑی فلم آئے گی جس سے پاکستانی سنما میں ریکارڈ بزنس وہ فلم کرے گی اور انٹرنیشنل سنما میں بھی اوورسیز میں بھی اچھا بزنس کرتی ہوئی نظر آئے گی تو آخر میں اس ویڈیو کا اختتام کر رہے ہیں اور پھر سے یہ بات ریپیٹ کر رہے ہیں کہ جٹ اینڈ جولیٹ تھری نے ریکارڈ بزنس کیا ہے پاکستان میں اور اب باری ہے آ, سونم باجوا کی فلم کڑی ہریانے وال دی جو کہ چھبیس جولائی کو پاکستانی سنما میں ریلیز ہو رہی ہے ਤੇ ਐਸੀ ਜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਭਾਰਤੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਚੜ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਪਹਿਲੇ ਘਟ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤੇ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਫਿਲਮਾਂ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀਆਂ ਇਹਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚ ਅਗਰ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਚੜ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਿੱਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੱਟ ਐਂਡ ਜੁਲੀਅਟ 3 ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਉਂਦੀ ਜਾ ਰਹੀਏ ਤੇ ਇਹਦੇ ਸ਼ੋਅ ਹਾਲੀ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਐਸੀ ਜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ